बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद फ़ैयाज़ माही। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मोहम्मद फ़ैयाज़ माही। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, अपनी मोहब्बतों का इजहार करें। हम आपके साथ हैं। इंशाअल्लाह मुआशरती बुराइयों पर बात करेंगे, जैसा कि हम पहले भी करते रहे हैं। आज का हमारा मौजू है बरकत ख़त्म हो जाना। हमारे रिज़्क़ से, हमारे घर से, हमारे राशन से, हमारे अनाज से बरकत क्यों ख़त्म हो गई है, इस पर बात करेंगे हम। ये एक बहुत बड़ी हमने मुआशरती बुराई को अपनाया हुआ है। वो मुआशरती बुराई ये है कि हमने कोई भी चीज़, कोई सौदा सलफ़, कोई घर का राशन लाने के लिए शॉपिंग बैग का इस्तेमाल शुरू कर दिया है। जो प्लास्टिक के शॉपर बैग हैं, शॉपर हैं, जो प्लास्टिक के शॉपिंग बैग बने हुए हैं, हम वो इस्तेमाल करते हैं। मेरी जो वीडियो ये लोग जो देख रहे हैं, हमारे जो बुज़ुर्ग हैं, वो सबको मालूम है कि जब हमारे बुज़ुर्ग घरों से निकला करते थे कोई सौदा सलफ़ लाने के लिए, चाहे वो गोश्त होता, सब्ज़ी होती, कोई फल होता या दूध वगैरह, दही वगैरह, कोई भी चीज़ लाने के लिए जब वो घर से निकलते थे तो वो बर्तन लेकर जाया करते थे। बर्तन ऐसा कि अगर सब्ज़ी लेने के लिए गए हैं, जैसे हमारी अम्मी थी, अल्लाह उन्हें गरीक़ रहमत करे, जब वो सब्ज़ी लेने के लिए जाती, हमने तो देखा कि एक प्लास्टिक की टोकरी बनी होती थी। जो हम पुरानी जो हमारी अम्मियाँ हैं, जो हमारी माएँ हैं, अल्लाह उन्हें हयात रखे, ज़िंदगी दे उन्हें, वो उनको मालूम होगा कि प्लास्टिक की एक टोकरी बनी होती थी। हमारी अम्मी वो टोकरी लेकर जाया करती थी। उसमें सब्ज़ी लाना, उसमें फल वगैरह लाना, कोई भी चीज़ लाना, वो उसमें कवर हो जाती थी, यानी कि ढाँप कर हम उसमें लेकर आते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक भी है कि कोई रिज़्क़ वाली कोई चीज़ हो, खाने वाली कोई चीज़ हो, तो उसको ढाँप कर लाया जाए। जैसा कि बहुत से लोग ऐसी मिसाल देते हैं कि अगर हम हमारी ख़वातीन हैं, वो हिजाब करती हैं, पर्दा करती हैं, अपने ख़ुद को, अपने चेहरे को ढाँपती हैं, तो बरकत रहती है, इज़्ज़त रहती है, हया रहती है। तो जो नंगे मुँह आती हैं, वो हया नहीं होती, वो लोग उसको देखते हैं, बुरी नज़रों से देखते हैं, और बुरी नज़र का लग जाना, नज़र बद का लग जाना शरीयत में वाजिब बताया गया है। इसी तरह हमारे रिज़्क़ में बरकत क्यों उड़ गई है? हमने वो टोकरी ख़त्म कर दी है जो घर से लेकर जाते थे। दही लाने के लिए हमने शॉपर का इस्तेमाल कर लिया है। दूध लाने के लिए हम शॉपिंग बैग का इस्तेमाल करते हैं। गोश्त लाने के लिए हम वो शॉपर बैग का इस्तेमाल करते हैं। और जो सब्ज़ी है, फल है, वो हम शॉपिंग बैग जो हैं प्लास्टिक के, जिसमें सभी चीज़ें, सभी जिनास वाज़ेह तौर पर नज़र आती हैं। बहुत पहले को 20 साल अगर हम पीछे जाएं तो एक रवाज था कि जो सीमेंट के जो लिफाफे होते हैं, जो जिन लिफाफों में आजकल सीमेंट आता है, वैसे लिफाफे होते थे। वो लिफाफे, खाकी लिफाफे, उसमें वो चीज़ें डाली जाती थी। जो रिज़्क़ था, जो अजनास थी, जो आटा था, जो मैदा, सूजी, राशन जो हम घर के लिए लेकर आया करते थे, वो उसमें डाल कर लाया करते थे, और वो पर्दा रहता था। वो चीज़ें, वो रिज़्क़ ढाँपा जाता था, जिस वजह से वो दूसरों की नज़र बद से बच जाता था। आजकल हम दूध लेकर आते हैं तो देखने वाला देखता हो, इतना सारा दूध लेकर जा रहा है, ओ ये तो फल के शॉपर भर भर के लेके जा रहा है। अगर हम उन्हीं फल को, उन्हीं सब्ज़ी को, उन्हीं राशन को, अपने रिज़्क़ को, अपने अनाज को एक टोकरी में लेकर जाएं, या फिर वो सीमेंट का लिफाफा जो होता है उसमें खाकी लिफाफा, उसको इस्तेमाल करें, या फिर अखबार में जो चीज़ हम लपेट कर लेकर आते हैं, उसको उस शॉपिंग में बैग में डालने से पहले अखबार में लपेट लें। जो गोश्त वगैरह है, चिकन है या बीफ है, मटन है, जो भी हम लेकर आते हैं, तो उसको अगर हम ढाँप कर लाएं तो बरकत भी रहेगी। तो बरकत तो हमने ख़ुद ख़त्म कर ली है, फिर गिला हम दूसरों से करते हैं, शिकवा दूसरों से करते हैं। लेकिन इसमें कुछ दिखावा भी आ जाता है। दिखावा इस तरह आ जाता है कि हमारी कोशिश होती है कि सबको पता हो, हाँ जी 2-3 शॉपर बैग हैं, हाथ में पकड़े हुए हैं, फल से भरे हुए हैं, सब्ज़ी से भरे हुए हैं, लदे फुंदे आप आ रहे हैं। लेकिन ज़रा वो भी तो सोचें, उन गरीबों का कितना इस्तेहसाल करते हैं, उन गरीबों की हम कितनी दिल आज़ारी करते हैं, जिनके घरों में एक वक्त खाना भी नहीं पकता,
یا جن کے گھروں میں جو بچوں نے کبھی پھل بھی نہیں کھایا ہوتا، کبھی تازہ سبزی نہیں کھائی ہوتی، یا پھر وہ گوشت کو ترستے ہیں، دودھ کو، دہی کو ترستے ہیں، ان لوگوں کی ہم دل آزاری کرتے ہیں۔ وہ لوگ جب ہمیں دیکھتے ہیں کہ اتنا کچھ جا رہا ہے تو وہ لوگ یقیناً ہمارے لیے دعا نہیں کرتے، بد دعا بھی نہیں دیتے، دعا بھی نہیں کرتے، لیکن ان کی آہیں عرش الہی تک ضرور جاتی ہیں۔ ان کی جو نگاہیں ہیں، جو ترسی ہوئی نگاہیں ہیں، جو بھوک میں لپٹی ہوئی نگاہیں ہیں، جو کافی دنوں سے کچھ نہ ملنے کی وجہ سے ایک آب دیدہ نگاہیں ہیں، وہ عرش الہی کو ضرور تکتی ہیں ایک بار۔ پھر عرش الہی سے جو کچھ ہوتا ہے وہ ہم سب کو معلوم ہے، ہمارا رزق تنگ ہو جاتا ہے، ہم اللہ سے شکوہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن اپنی جو ہماری غلطی ہے ہم اس پر کبھی بھی غور نہیں کرتے۔ ٹوکری کو رواج دیا جائے، ایک کپڑے کو رواج دیا جائے، برتن کو رواج دیا جائے۔ آج ہم صبح کو نان لینے جاتے ہیں یا تنور سے روٹیاں لینے جاتے ہیں تو ہم خالی ہاتھ چلے جاتے ہیں، پیدل جا رہے ہیں یا بائک پہ یا سائیکل پہ یا گاڑی پہ، تو وہ روٹیاں اور نان جو ہے وہ شاپر میں ڈال کر ہمیں دے دیتا ہے، پلاسٹک پہ شاپنگ میں، تو وہ سبھی لوگ دیکھتے ہیں جی ہاں جی اتنی ساری روٹیاں جا رہی ہیں، اتنے سارے نان جا رہے ہیں، روغنی نان جا رہے ہیں، چنے جا رہے ہیں، یہ حلیم جا رہا ہے، دلیم جا رہا ہے، مرغ جا رہا ہے، یہ وہ ساری برکت ختم ہو جاتی ہے۔ ہم نے خود ایسا کیا ہے، تو ایک عہد کرتے ہیں کہ اگر ہم دودھ لینے جائیں گے تو برتن لے کر جائیں گے، دہی لینے جائیں گے تو برتن لے کر جائیں گے، سبزی لینے جائیں گے تو ایک ٹوکری ہم بناتے ہیں، چاہے وہ کھجور کے پتوں سے بنی ہوئی ٹوکری بازار سے عام مل جاتی ہیں، وہ لے کر جائیں گے۔ اگر ہم ٹوکری نہیں لے کر جا سکتے تو ایک کپڑے کا تھیلا گھر سے لے کر جائیں، جیسا کہ پہلے ہوتا تھا بزرگوں کے پاس وہ تھیلا، آج بھی میں نے دیکھا ہے کچھ جو پرانے ہمارے بزرگ ہیں محترم، ان کے پاس وہ تھیلا ہوتا ہے، وہ سائیکل کے آگے یا بائک کے آگے لپیٹا ہوتا ہے انہوں نے، اس میں وہ چیز ڈھانپ کر لے کر آتے ہیں جو رزق ہے، جو اناج ہے۔ تو اس سے پردہ بھی رہتا ہے، اس سے ہماری جو سفید پوشی کا بھرم ہے وہ بھی قائم رہتا ہے، اس سے رزق میں برکت بھی رہتی ہے۔ برکت تو ہم نے خود ختم کر لی ہے، گلہ پھر ہم اللہ سے کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو کبھی کسی کا رزق بند نہیں کرتا، ہاں اتنا ضرور ہے وہ رازق ہے، وہ رزاق ہے۔ وہ فرماتا ہے کہ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز، وہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ ہاں وہ کسی کا رزق کم کر دیتا ہے، کسی کا رزق بڑھا دیتا ہے۔ ہمیں اللہ کی ذات سے گلہ شکوہ کرنے سے پہلے خود پر ایک قانون لاگو کرنا چاہیے کہ جو قانون ہمارے رزق کو بڑھانے میں ہماری مدد کرے، اور جو قانون ہمارے اناج کو بڑھانے میں ہماری مدد کرے، ہماری سفید پوشی کا بھرم رکھنے میں ہماری مدد کرے۔ تو آئیے ہم عہد کرتے ہیں کہ آج سے ہم شاپنگ بیگ کا بائیکاٹ کریں گے، ایک ایسے تھیلے کو، ایک ایسے کپڑے کے تھیلے کو رواج دیتے ہیں، ایک ٹوکری کو رواج دیتے ہیں جس میں ہمارا اناج، ہمارے گھر کا رزق جو آئے تو وہ سب سے چھپ کر آئے، چاہے وہ مقدار میں تھوڑا ہو، چاہے وہ تعداد میں تھوڑا ہو، لیکن ہمارا ایک پردہ بنا رہے۔ پنجابی میں جسے کہتے ہیں کہ ہمارا اولا رہ جائے، تو ہم اپنا اولا رکھنے کے لیے ہمیں وہ سب کچھ اولے میں رکھنا چاہیے۔ اس کے لیے ایک تھیلا بنا لیں، اس کے لیے ایک ٹوکری بنا لیں، شاپنگ بیگ کو ختم کریں۔ یہ بالکل سراسر ایک فضول خرچی بھی ہے، اس سے انسانی جانوں کا ضیاع بھی ہوتا ہے۔ انسانی جانوں کا ضیاع اس طرح ہوتا ہے کہ ہم شاپنگ بیگ جو پھینک دیتے ہیں وہ پارک میں، کچرے میں، کوڑے میں جب جاتے ہیں تو بہت سے جانور وہ اس کو منہ مارتے ہیں، وہ کھا جاتے ہیں۔ بہت سے جانوروں کے جو ہے وہ گلے میں اٹک جاتا ہے، وہ اس سے جانور مر جاتا ہے۔ پھر یہ ہمارا جو سیوریج کا سسٹم ہے اس کو جام کر دیتے ہیں، بلاک کر دیتے ہیں، اس سے گندگی پھیلتی ہے، وہ گٹر ابل پڑتے ہیں، اس سے گندگی ہمارے گھروں تک آتی ہے۔ گندگی تو ہمیں نہیں پھیلانی چاہیے، صفائی کو نصف ایمان کہا گیا ہے۔ باقی سارے جو جتنے بھی اسلام کے ارکان ہیں وہ سارے نصف ہیں، نصف ایمان ہے، صرف صفائی کو نصف ایمان کہا گیا ہے۔ تو ہمیں یہ کام بھی کرنا چاہیے کہ ہم جو سیوریج کا سسٹم ہے اس کو بھی بند کرنے میں، بلاک کرنے میں یہ شاپنگ بیگ کا استعمال کر کے وہ گندگی کو ہم خود دعوت دیتے ہیں۔ ہمارا رزق بھی بڑھ جائے گا،
اگر ہمارے گھروں میں صفائی ہوگی، ہمارا اناج بھی بڑھ جائے گا، راشن بھی بڑھ جائے گا، ہمارے کھانوں میں بھی برکت ہوگی اگر ہم کھانا، رزق، اناج، راشن ڈھانپ کر، خرید کر اپنے گھر تک لایا کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔